بسم الله الرحمن الرحیم. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ کسی کو مسکراتا دیکھ کر یہ دعا دیجئے. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس رہے تھے. سیدانہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر فرمایا اضحک اللہ سنا, کہ اللہ آپ کو خوش رکھے. تو آپ سبھی اس پر عمل کریں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں. جزاک اللہ خیر.